السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: إن الله يحب العطاس ويكره التثاؤب، فإذا عطس فحمد الله فحق على كل مسلم سمعه أن يشمته، وأما التثاؤب فإنما هو من الشيطان فليرده ما استطاع، فإذا قال ها ضحك منه الشيطان. متفق عليه. صحیح بخاری اور صحیح مسلم کی ایک روایت ابھی آپ کے سامنے پڑھی گئی ہے. سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا: ان اللہ یحب العطاس، اللہ تعالیٰ چھینک کو پسند کرتا ہے، ویکرہ التثاؤب، اور جماہی کو ناپسند کرتا ہے. کیونکہ جماہی یعنی آدمی منہ کھولتا ہے، یہ سستی اور کاہلی کی بنیاد ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ اس چیز کو ناپسند کرتا ہے. فَإِذَا أَطْوَسَ فَحَمِدَ اللَّهَ فَحَقٌ عَلَىٰ كُلِّ مُسْلِمٍ سَمِعَهُ أَن يُسَمِّتَهُ. جب کوئی شخص چھینکے اور الحمدللہ کہے، تو جو سنا ہے ہر مسلمان کی ذمہ داری ہے کہ اس کے چھینک کا جواب دے. چھینک کا جواب کیا ہوگا؟ یرحمک اللہ، یہ جواب دیں گے. واما التثاؤب فانما هو من الشیطان، اور رہا معاملہ جماعی کا، یعنی آدمی جب منہ کھولتا ہے، یہ شیطان کی جانب سے. فلیردہ ما استطاع، جتنا ہو سکے اس کو روکنے کی کوشش کرے، جتنا ہو سکے اسے روکنے کی کوشش کرے. کیا شکل ہے؟ ہاتھ رکھ لے، منہ کو نہ کھولے. فَإِذَا قَالَ هَا ضَحِكَ مِنْهُ الشَّيْطَان، جب آدمی منہ کھولتا ہا کہتا ہے، یعنی ہاتھ نہیں رکھتا ہے، منہ کھول دیتا ہے، تو آواز پیدا ہوتی ہے، تو شیطان منہ میں داخل ہو جاتا ہے. شیطان اس وجہ سے ہنستا ہے. ضَحِكَ مِنْهُ الشَّيْطَان، شیطان ہنستا ہے. کیوں ہنستا ہے؟ دیکھیے، یہ ہا ہا کر رہا ہے. دین اور شریعت میں کیا حکم ہے؟ کہ منہ کو روک لیا جائے، ہاتھ رکھ لیا جائے، آواز نہ نکالی جائے، لیکن یہ میری بات مان رہا ہے. تو شیطان اس عمل سے خوش ہوتا ہے، ہنس دیتا ہے. ادب یہ ہے کہ منہ کو روکا جائے، منہ کو بند کیا جائے، ہاتھ رکھ لیا جائے. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں، ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے، صحیح مسلم کے اندر موجود ہے: اذا تثاءب احدکم، پیارے نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں، جب تم میں سے کسی کو جمائی آئے، فلیمسک بیدہ علی فیہ، تو اپنے منہ پر ہاتھ رکھ لے، اپنے منہ پر ہاتھ روک لے، اس کو روک لے. فَإِنَّ الشَّيْطَانَ يَدْخُلُ، کیونکہ شیطان داخل ہو جاتا ہے. یعنی اگر آدمی ہاتھ نہ رکھے، ہاں ہاں کرے، آواز نکالے، تو اس کے منہ کے راستے سے شیطان داخل ہو جاتا ہے. حتیٰ کہ اگر کوئی شخص نماز کے اندر ہے، نماز کے اندر بھی اس کو روکنا ہے. یہ ادب اور یہ تعلیم تو عام ہے، مطلب نماز کے باہر سب جانتے ہیں کہ ہاتھ رکھ لیں گے، لیکن سوال یہ کہ اگر آدمی نماز میں ہے، نماز پڑھ رہا ہے، بہت ساری چیزوں پر پابندی ہے نماز کے اندر، دیکھ نہیں سکتے، بول نہیں سکتے، کھا نہیں سکتے، پی نہیں سکتے، کچھ اور نہیں کر سکتے، پابندی ہے، لیکن جب جماعی آئے نماز کے اندر، تو تعلیم یہ ہے کہ اس کے اندر بھی روکنے کی تعلیم ہے. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں: اذا تثاءب احدکم فی الصلاۃ فلیقض ما استطاع،
جب آدمی کو نماز میں جمائی آئے جہاں تک ہو سکے اس کو روکے، ہاتھ رکھ لے روکنے کی کوشش کرے۔ یہاں پر حدیث میں جمائی کے سلسلے میں کچھ آداب بتائے گئے۔ پہلا ادب یہ ہے کہ آواز کو روکنے کی کوشش کرے، ہاں ہاں نہ کرے، منہ پر ہاتھ رکھ لیں، کیونکہ جمائی یہ شیطان کی جانب سے، یہ کاہلی سستی اور غفلت کی بنیاد پر آتی ہے۔ آدمی زیادہ کھائے، سست اور غافل ہو جائے، جس کی بنیاد پر یہ جمائی کا عمل سرزد ہوتا ہے۔ جمائی کے موقع پر عام طور پر بہت سارے لوگوں کی طرف سے دیکھا اور سنا گیا ہے، لا حول ولا قوة الا باللہ پڑھ دیں۔ جمائی آئے گی تو اس کے بعد کیا پڑھیں گے؟ لا حول ولا قوة الا باللہ۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کچھ بھی ثابت نہیں ہے، یعنی پڑھنے کے تعلق سے کوئی دعا ثابت نہیں ہے، لا حول ولا قوة الا باللہ یہ نہیں پڑھا جائے گا، یہ ثابت نہیں، حدیث میں کہیں ذکر نہیں۔ عام طور پر ہمارے یہاں کم علمی اور لا علمی کی بنیاد پر لا حول ولا قوة الا باللہ اس ذکر کو کراہت کے موقع پر پڑھتے ہیں، ناپسندیدگی کے موقع پر پڑھتے ہیں، جبکہ یہ مبارک ذکر ہے۔ لا حول ولا قوة الا باللہ یہ مبارک ذکر ہے، یہ کراہت کے موقع پر پڑھنے والا ذکر نہیں، ناپسندیدگی کے موقع پر پڑھنے والا ذکر نہیں، سستی اور غفلت کے موقع پر پڑھنے والا ذکر نہیں، یہ مبارک ذکر ہے، جنت کے خزانوں میں سے ایک خزانہ ہے، اسے ہم خوشی کے موقع پر بھی پڑھ سکتے ہیں، ہر وقت پڑھ سکتے ہیں، اس کا کوئی وقت متعین نہیں کیا گیا، جب بھی موقع ملے پڑھیں لا حول ولا قوۃ الا باللہ۔ توحید کی بہت بہت ساری باریکیاں اس میں بیان کی گئی ہیں، توحید کا یہ کلمہ ہے۔ جمائی کو روکنے کا حکم دیا گیا ہے، ہاں ہاں کرنے سے پرہیز کرنا چاہیے، یہ آداب ہیں ہماری زندگی میں، یہ عمل میں آنا چاہیے، اور ہاتھ رکھ لینا چاہیے، آواز روکنے کی کوشش کرنا چاہیے، حتیٰ کہ نماز کے اندر بھی ہوں تو بھی آواز کو روکنے کی ہر ممکن کوشش کرنا چاہیے۔ اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو آپ سب کو کہنے اور سننے سے زیادہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ رب العالمین، وصلی اللہ علی نبی محمد وسلم تسلیما کثیرا۔ السلام علیکم۔